बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल लीड स्टोरी बाय नवीद बिलावल। और नाज़रीन, लीड स्टोरी ये है कि DGISPR की आग बगोला प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होने के बाद ईमान मज़ारी के ऊपर उन्होंने तनकीद की। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ईमान मज़ारी ने भी उसी लहजे में जवाब दे दिया है। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी, जिनके ऊपर तनकीद की गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर जमात दहशतगर्द जमात डिक्लेयर किया गया। अब उन्होंने बतौर जमात उसका उसी लहजे में जवाब दे दिया है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक चीज लेकिन मिसिंग थी। वो क्या चीज मिसिंग थी वो भी मैं आपके सामने शेयर करूंगा। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन आपकी राय के लिए खाली है। अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले नाज़रीन, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बताया कि तीनों सूबे क्या कर रहे हैं। सबसे पहले पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज, बलोचिस्तान के वज़ीर आला सरफराज बुगटी, वज़ीर आला सिंध, सब लोगों के बयानात अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में चलवाए और बताया कि किस तरीके से दहशतगर्दी को खत्म करने के लिए ये तीनों वज़ीर आला बहुत अच्छे बच्चे हैं। लेकिन साथ में उन्होंने वज़ीर आला KPK के बारे में बताया कि ये खुद सहूलतकार हैं और इंटरनल फैसिलिटेटर का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया, यानी कि अंदरूनी सहूलतकार। और सुहेल आफरीदी का बयान चलवाया, कुत्तों से रिलेटेड वो जो बयान था वो भी चलवाया, दूसरा बयान भी चलवाया और उन्होंने इकबाल आफरीदी का बयान भी चलवाया, जिसमें उन्होंने कहा कि मादनियात और डॉलर्स के लिए फौज खैबर पख्तूनख्वा जाती है। उसके बाद 2021 से लेके 2026 तक जितनी भी दहशतगर्दी की कार्रवाइयां हुई, कितने लोग शहीद हुए, कितने लोग उसमें जख्मी हुए, तमाम तक तफसीलात उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई। साथ में सुहेल खान आफरीदी को दहशतगर्द डिक्लेयर करने के बाद ईमान मज़ारी का उन्होंने क्लिप चलाया और उन्होंने कहा कि ये फिर ऐसे लोग जो हैं ये बारीक वारदात डालते हैं। अब ईमान मज़ारी ने उसके ऊपर जवाब दिया है और वो सुनने से ताल्लुक रखता है। ईमान मज़ारी साहबा कहती हैं कि रोते रोते प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो क्योंकि अवाम को पता चल गया है कि असल में अवाम के साथ वारदात कौन करता है। हमारे टैक्सों पर पलने का लिहाज किए बगैर रोज रोते रोते प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो, वजाहतें देते हो। मौसूफ ने नेशनल मीडिया के ऊपर आकर एक शहरी पर इल्जामात लगाए। आपको हक किसने दिया? अपनी आवाम पर वारदात कौन डालता है ये सबको पता है, इसलिए तुम रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो। तरस आता है अब आपकी ज़हनियत के ऊपर। उन्होंने तुम का लफ्ज इस्तेमाल किया। इतने सच्चे और बहादुर मुहाफिज हो तो मुहाफिज साहब अवाम को जवाब दो कि आपकी डोरियां कहां से हिलाई जाती हैं और सर्विस के बाद बैरून मुल्क अयाशियां कौन करता है, जजीरे कौन बनाता है, पापा जॉन किसको कहा गया, 1948 से 2010 तक किसने अमेरिका से 21.3 बिलियन डॉलर्स वसूल किए, अपने शहरियों को पैसों के एवज यानी कि डॉलर्स के एवज बेचा किसने, एक प्रोफेसर को जबरी तौर पर उनके घर से लापता करके तहवील में उसे दहशतगर्द बनाकर जबरदस्ती वीडियोस किसने बनवाई और क्यों मीडिया के ऊपर आकर बातें करनी पड़ती हैं। अगर मीडिया के ऊपर आकर यह सिलसिला शुरू किया है तो अब मीडिया के ऊपर यह आपको आकर जवाब देना होगा। इधर सियासतदान से लेकर वकील सब जवाब दे हैं तो साहब अपने आप को मुकद्दस गाय समझना बंद कीजिए और अब आपको बड़ा हो जाना चाहिए। इन तमाम चीजों में उन्होंने उनका और इनका और उसी लहजे में उन्होंने जवाब दिया है। और कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी जो जवाब दिया है उसकी भी कुछ लाइन ऐसी हैं कि जो उस तरीके से हम आपके सामने बयान नहीं कर सकते। हमारा सवाबदीद है क्योंकि माहौल आगे जाके आपको और गर्म होता हुआ दिखाई देगा। वही मुतनफ्फिर जंगी माइंडसेट और रौनक भरा अंदाज गुफ्तगू, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बतौर पार्टी जवाब है कि वही मुतनफ्फिर जंगी माइंडसेट और रौनक भरा अंदाज गुफ्तगू DGISPR ने एक बार फिर उस सूबे के वज़ीर आला पर हमला आवर हुए जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे ज्यादा जानी और माली कुर्बानियां दी हैं। जिस तहरीक इंसाफ के हवाले से अभाम पैदा करने की कोशिश की गई, उसी तहरीक इंसाफ के दौर में पाकिस्तान दहशतगर्दी इंडेक्स में 4 दर्जे बेहतरी के साथ 9वें नंबर पर आया था और मौजूदा हुकूमत के बाद 9वें से दूसरे नंबर पर आ गया है। ये वैसे इटसेल्फ जो है बहुत सोचने वाली बात है, फौज के लिए भी सोचने वाली बात है कि पाकिस्तान का नंबर इतना कम क्यों हुआ है और दहशतगर्दी की जो असल रीजंस हैं वो जानने की जरूरत है। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि सुहेल आफरीदी का ताल्लुक उन इलाकों से है कि जहां पर हर घर से जनाजे उठते हैं। क्या दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शहादतें पाने वाले खैबर पख्तूनख्वा के सिविलियंस उस कौम के शहीद नहीं है? आखिर कोलेक्ट्रल डैमेज के ऊपर इतनी पर्दादारी क्यों है? DGISPR ने सिविलियन शुहदा के वारसीन और जो उनके सूबाई वुज़रा हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनको शहीदों का वारिस करार दिया और यह कहा कि आपने शहीदों के वरसा के साथ ठट्ठा किया है।
آپ نے پریس کانفرنس میں ان کا مذاق اڑایا ہے اور رونق بھرے لہجے کی بات وہ کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا کوئی دوسرا سرکاری ملازم یوں ان کے ادارے کے کسی شہید کے بارے میں ایسی گفتگو کر سکتا ہے تو آپ اس کو پھر چھوڑ دیں گے؟ شرمناک. یہ پاکستان تحریک انصاف نے جواب دیا کہ شرمناک ہے. ملک میں دہشت گردی کا خطرہ ہے اور ایک ادارے کا ڈی جی اپنے وزیر اعلیٰ کے خلاف. ابھی جو آگے لفظ ہیں وہ میں نہیں پڑھ سکتا. کیا اس ملک میں جان قیمتی صرف ایک ادارے کی ہے؟ کیا اس ملک میں عزت صرف ایک ادارے کی ہے؟ کیا اس ملک میں قومی شہید کا لقب صرف ایک ادارے کا ہے؟ اور ملٹری آپریشن کے حوالے سے جو بات مسنگ تھی وہ بھی میں اسی ولاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن اب بات یہ ہے کہ جس طرح کی پریس کانفرنس ہوئی، ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی اور اسی لہجے میں، مطلب ایمان مزاری کا انہوں نے ٹویٹ چلایا، ایمان مزاری کے اوپر بات کی، ایمان مزاری نے اسی لہجے میں آ کر جواب دے دیا اور یہ بھی تلقین کی ہے کہ آپ میڈیا کے اوپر آ کر اس لہجے میں بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو میڈیا کے اوپر ہی اسی لہجے میں جواب بھی دینا ہوگا اور سننا بھی ہوگا. لیکن میرا اس کے اوپر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو مشورہ ہے، بلکہ پاکستان کے تمام جو تھوڑی سی سمجھ بوجھ رکھنے والے لوگ ہیں ان کو یہ چاہیے کہ ماحول کو ٹھنڈا کرنے کے لیے کردار ادا کریں اور ڈی جی آئی ایس پی آر بھی اس طرح لوگوں کو مخاطب کر کے میرے خیال میں پریس کانفرنس نہ کریں تو زیادہ بیٹر ہے، کیونکہ یہ پھر لوگ اسی طرح کے لہجے میں آپ کو جواب دیتے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو باقاعدہ ٹویٹر ہینڈلر ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ایک زمانے سے بند ہے، کیونکہ لوگ اس کے نیچے آ کر جواب اس طرح کا دیتے تھے کہ جو کہ ادارے کی ثوابدید نہیں ہے. تو مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف میں کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ تو مسئلہ بالکل موجود ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ کی بات کریں تو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی مسئلہ موجود ہے. اگر افغان پالیسی کی بات کریں، کیونکہ خاص طور پہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جب ذکر کیا کہ 2011 کے بعد جب یہ تمام تر کارروائیاں بڑھنا شروع ہو گئیں تو اس کی ریزن یہ تھی کہ افغانستان کے اندر حکومت تبدیل ہوئی، افغانستان کے اندر حکومت طالبان کی آ گئی اور طالبان کے ساتھ چونکہ عمران خان کی بڑی محبت ہے، اس وقت عمران خان پاکستان کے ایک با اختیار پرائم منسٹر تھے اور اس وقت جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے وہ اس وقت فوج نے ان کو قید میں رکھا ہوا ہے، 14 سال قید ہے ڈی جی آئی ایس آئی اس وقت کے جنرل فیض حمید. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ شخصیات کا کھیل تھا. لیکن ایک چیز انہوں نے مسنگ کر دی، انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ملٹری آپریشن میں صرف پی ٹی آئی مخالف نہیں ہے. اگر خیبر پختونخوا کی بات کریں تو کچھ ہی عرصہ پہلے، صرف مہینہ ڈیڑھ پہلے ایک جرگہ ہوا خیبر پختونخوا کے اندر، ایک جرگہ ہوا جس جرگے کے اندر تمام تر پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز موجود تھیں. مسلم لیگ نون موجود تھی، پیپلز پارٹی موجود تھی، قبائلی مشران موجود تھے، اے این پی موجود تھی، یہ تمام تر جماعتیں وہاں پر موجود تھیں اور انہوں نے یہ مشترکہ اعلامیہ جاری کیا تھا کہ ماضی میں سوات اور فاٹا میں کیے گئے آپریشن جو ہیں ان کے نتیجے میں دہشت گردی ختم نہیں ہوئی بلکہ دہشت گردی بڑھی ہے. دہشت گردی کا افریت جو ہے اس نے اور زیادہ پنجے گاڑے ہیں اور فوج کو ایسے اقدامات سے گریز کرنا چاہیے، ورنہ یہاں پر کچھ بھی نہیں بچے گا اس صوبے کے اندر. اور یہ تمام تر اقدامات، ایک اور سنگین الزامات لگایا. مولانا فضل الرحمان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ ایک باقاعدہ پولیٹیشین ہے اور عمران خان نے جس واشگاف لہجے میں آ کر اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا شاید وہ ان کو پسند نہیں آیا اور اس کے بعد عمران خان صاحب آپ کو پتا ہے کہ جیل میں ہیں. لیکن مولانا فضل الرحمان اس سے زیادہ سخت باتیں ذرا نرم لہجے میں کر دیتے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے یہ اس وقت اس اعلامیے میں جو تقریر کی تھی الفاظ استعمال کیے تھے کہ معدنی وسائل تک رسائی کے لیے فوج یہ تمام تر اقدامات کرتی ہے. سیم وہی الزام جو پی ٹی آئی کے اوپر ہے. تو پی ٹی آئی کو تو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں دہشت گرد ڈکلیئر بھی کر دیا ہے، انٹرنل فیسیلیٹیٹر کا لفظ بھی استعمال کیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ بطور جماعت ان کا یہ رویہ ہے اور آگے جا کے ان کے اوپر مزید سختیاں ہوں گی. ان کی پریس کانفرنس کا لب لباب یہی تھا اور یہی جو واقفان حال ہیں اور جو فوج کے ترجمان اور موجودہ حکومت کے ترجمان لوگ ہیں جو صحافی کے طور پہ بھی آپ کو سامنے نظر آتے ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اوپر بہت زیادہ سختی ہوگی. لیکن ریزن تلاش کرنی چاہیے تمام اداروں کو، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، تمام لوگوں کو کہ اصل میں جو خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی وجہ ہے وہ وجہ کیا ہے. پاکستان کے اندر طالبان کا مسئلہ جب خاص طور پہ طالبان کو یہاں پر آ کر بسایا گیا، یہ جنرل ضیاء الحق کے دور سے یہ معاملہ شروع ہوا اور اس وقت تو کوئی با اختیار وزیر اعظم نہیں تھا، اس وقت تو کوئی شخصیات کا کھیل نہیں تھا، وہ تو سویلین کی پالیسی کا نتیجہ نہیں تھا، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی کا نتیجہ تھا. اس وقت سے یہ مسئلہ آ رہا ہے اور کراچی کا جو علاقہ ہے ابھی پورے
پاکستان میں آپریشن تو کر دیا گیا ہے, افغانیوں کو نکال دیا گیا ہے, لیکن کراچی کے کچھ علاقے ہیں سوراب گوڑ, یہ میں اپنی اکٹھی کی گئی معلومات کے اوپر آپ کو یہ انفارمیشن فراہم کر رہا ہوں کہ سوراب گوڑ کا جو علاقہ ہے وہاں پر ابھی افغانی موجود ہیں, ابھی ایک بہت بڑا حصہ وہاں پر باقی ہے, وہاں پہ آپریشن کرنے ہیں. تو یہ ایک سیریس مسئلہ ہے, اس کو ایک دم اچانک ایک پارٹی کے اوپر تھوپ دینا تو اس طریقے سے شاید مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہوں گے, بلکہ اور زیادہ ملک میں خرابی کا باعث بنیں گے. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں.